السلام علیکم ایوری ون، ویلکم ٹو مائی چینل۔ آئی ہوپ میرے تمام ویورس خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خوش ہوں گے، سیف ہوں گے۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ گائز، میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی زبردست ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ جو شیئر کر رہی ہوں، بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی آؤٹ کلاس جینٹس کرتاز کے ڈیزائنس، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ہیں، آئی ہوپ آپ کو ضرور پسند آئیں گے۔ سو اس سے پہلے میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گی، ویڈیو کو لائک کریں، اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ آج کی یہ جو کلیکشن ہے بہت ہی ڈیسنٹ اور بہت ہی اٹریکٹیو ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا اور آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو ضرور پریس کریں تاکہ نئے نئے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنس ملتے رہیں۔ میرے چینل پر آپ سب کو جینٹس کے ڈریسز کے ریلیٹڈ بہت سی معلومات ملے گی۔ اس ویڈیو میں یہ جو ڈیزائنز ہیں بہت ہی گڈ لکنگ ہیں۔ اگر آپ اپنے ڈریسز کے ڈیزائنز نیو سے نیو بنانا چاہتے ہیں، اگر آپ نیو سے نیو ڈیزائنز میں انٹرسٹڈ ہیں تو آپ میرے چینل کا وزٹ کریں۔ میرے چینل پر آپ کو نیو سے نیو ڈیزائنز دیکھنے کو ملیں گے، بہت ہی آؤٹ کلاس اور بہت ہی امیزنگ ڈیزائنز ہوں گے۔ اگر آپ اپنے پیرنٹس کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں اور نئے ڈیزائنز ٹرائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان ڈیزائنز کو ضرور ٹرائی کریں۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ڈیزائنز بہت ہی اچھے لگیں گے۔ سو ورڈز، آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ نئے آنے والے نوٹیفیکیشنز، نئے آنے والی ویڈیوز میرے ویورز کو ملتی رہیں۔ گائز، آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، نیکسٹ ڈیزائنز کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کو خوش رکھے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔